زندگی بھر زندگی بھر ساری زندگی ایک کام کرتے رہنا ایک کام ساری زندگی جوانی میں بڑھاپے میں بیماری میں صحت میں دن میں رات میں سردی میں گرمی میں سفر میں حضر میں ایک کام کرنا ایک میری سنت پہ عمل کرنا اس دل میں کسی کی نفرت نہ پا کسی سے نفرت نہ کر لے احد مسلم نہیں کہا مومن نہیں کہا کہ کسی مسلمان سے نفرت نہ کرنا لے احد اس وقت 7 عرب انسان ہیں دنیا میں اور میرے نبی فرما رہے ہیں کسی سے نفرت نہ کرنا کسی سے بغض نہ رکھنا